जैसा आप लोग सभी जानते हैं, आज हम लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से मिलने गए थे, मैं और महबूब बेग साहब, और एक दो मुद्दे बहुत ज़रूरी जो हैं उसमें कश्मीरी पंडितों के वापसी के सिलसिले में किस तरह बाइज़्ज़त तौर से और महफूज तरीके से वो वापस आके अपने घरों में बसे, क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि पीडीपी का हमेशा ये रहा है कि पॉलिटिकल प्रोसेस होना चाहिए, जो मिलिट्री इंटरवेंशन से या मिलिटेंट की बंदूक से जम्मू कश्मीर के जो हालात हैं, जो हम चाहते हैं कि एक पीसफुल एटमॉस्फेयर बनना चाहिए, एवरलास्टिंग डिग्निफाइड, वो कहते हैं पीस विद डिग्निटी। उसके लिए हम समझते हैं कि कश्मीरी पंडितों के बगैर कोई भी पॉलिटिकल प्रोसेस कंप्लीट नहीं है। तो इसलिए आज हम गवर्नर साहब से गए थे, क्योंकि ये खाली मेरे ख्याल में सरकार की जिम्मेवारी नहीं है, इसमें हम लोगों की पॉलिटिकल पार्टीज़ और लोगों की भी जिम्मेवारी है। मगर जो सरकार कर सकती है उसके बारे में हमने गवर्नर साहब को एक डॉक्यूमेंट दिया, जिसकी कॉपी हमने उमर अब्दुल्ला साहब को भी भेज दी और होम मिनिस्टर अमित शाह साहब को भी भेज दी एक कॉपी। उसमें 3 बड़े मुद्दे हैं। जैसे कि आप जानते हैं 2020 जो पार्लियामेंट की से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से रिपोर्ट आई थी, उसमें 64,951 कश्मीरी पंडित फैमिलीज़ इस वक्त जम्मू कश्मीर से बाहर हैं, जिसमें जम्मू में ज़्यादा हैं, दिल्ली में हैं और बाकी स्टेट्स में हैं। तो इसमें कई लोग जो हैं जो वापस आना चाहते हैं, कई लोग यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर पैकेज के अंडर नौकरियाँ कर रहे हैं। तो एक तो हमने उनको कहा, ये जो ट्रांसफ़र का सिलसिला बड़ा सख्त है, जो यहाँ पीएम पैकेज के अंडर लोग आए हैं, तो उनका जो उनकी ट्रांसफ़र का जो सिलसिला है वो बड़ा सख्त बनाया गया है, बड़ा रिजिड है। उसको फ्लेक्सिबल करने की ज़रूरत है, सो दैट दे फील कंफर्टेबल। ये नहीं होना कि जहाँ उनको कंफर्ट महसूस नहीं होती है, डर है, खौफ है, पर आपको वही सर्व करना है, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके बारे में हमने बताया। दूसरा हमने बताया कि इनके अलावा, एक तो जो गवर्नमेंट सर्विस करते हैं, उनके अलावा जो लोग दिल से वापस आना चाहते हैं जो कश्मीर में, कई ऐसे लोग हैं जो वापस आना चाहते हैं, उनको जो उनका डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओरिजिन है, बर्थ है, या जहाँ से वो हैं, उस डिस्ट्रिक्ट में कम से कम आधा कनाल ज़मीन गवर्नमेंट लैंड हमारे पास है, दे के उनको फैसिलिटेट करना चाहिए। अगर 2 कमरे 3 कमरे वो बनाएं, ये ज़रूरी नहीं कि वो रातों रात कश्मीर आ जाएंगे, मगर गर्मियों में आना शुरू करेंगे बच्चों को लेके, दूसरा तीसरा लेके, तो मुझे लगता है ये हो सकता है। इसमें डिस्ट्रिक्ट्स में अगर लोग जाएंगे तो वहाँ हमारे जो मुस्लिम भाई या आपस में इंटरेक्शन होगा। और सबसे अहम बात यह है कि जो नॉमिनेशन रखा है इन्होंने कश्मीरी पंडित्स का, तो हमने गवर्नर साहब से रिक्वेस्ट की कि आप इनको बताइए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि नॉमिनेशन के बजाय उनकी रिजर्वेशन होनी चाहिए, ताकि कश्मीरी पंडित जो हैं बेस्ट ऑफ बेस्ट, क्योंकि आप नॉमिनेट करेंगे 2 बंदों को, वो जम्मू में होंगे तो उनका इंटरेक्शन किसके साथ होगा, असेंबली में वो उधर आएंगे। मगर अगर आप यहाँ सीट्स रिजर्व करते हैं तो उसमें लोगों को लड़ना पड़ेगा। हमारे कश्मीरी पंडित कैंडिडेट होगा, वो मुसलमान के दरवाजे पे जाएगा, उससे वोट मांगेगा। कल को जब वो एमएलए बनता है तो मुसलमान लोगों को अपने एमएलए के पास आना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, जिससे मुझे लगता है जो रियल इंटीग्रेशन है वो उसी से हो सकती है। और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट बहुत ज़रूरी है कि आप उनको राशन दे रहे हैं, आप उनको मंथली पैसा दे रहे हैं, मगर पॉलिटिकली जब तक आप उनको एम्पावर नहीं करेंगे और वादी कश्मीर की ज़मीन से जब तक एम्पावर नहीं करेंगे, मुझे लगता है कि तब तक ये जो हम कहते हैं रिटर्न ऑफ कश्मीरी पंडित्स विद डिग्निटी, वो मुझे लगता है वो हाफ हार्टेड चीज़ है। इसके अलावा यात्रा को लेके, अमरनाथ यात्रा को लेके बातें हुई कि सारे कश्मीरी इस वक्त कंसर्न है कि जो पहलगाम में हादसा हुआ, उसके बाद यात्रा को लेके हम चाहते हैं कि आप तो सिक्योरिटी तो आप अपनी रखेंगे, वो तो ज़रूरी है, मगर कश्मीरी लोग भी चाहते हैं कि वो यात्रा में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें, इस तरह, सो दैट दे मेक इट वेरी सेफ। जो उसमें वो कर सकते हैं, उसमें अपना योगदान दे सकते हैं, अपना पार्टिसिपेशन कर सकते हैं। उसके लिए हमने भी कहा उनको कि आप हमें बताइए कि एज अ पार्टी हम क्या कर सकते हैं। बिकॉज वी वांट, जो हमारी रही है रिवायत, सैकड़ों सालों से जो यात्री आए हैं, कश्मीरियों ने उनको गले लगाया है, अपने कंधों पे उठाया है, हम चाहते हैं वो यात्रा उसी तरह चलती रहे, उसमें कोई खौफ नहीं हो, डर नहीं हो। और तीसरा, मैंने उनसे ये भी रिक्वेस्ट की कि ईद आने वाली है, तो ऐसे में जेलों में जो हमारे नौजवान हैं, जिसमें कई ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ ज़्यादा कोई सीरियस चार्जेस नहीं है,
تو ان کو رہا کیا جانا چاہیے، اور ساتھ ہی اگر جو باہر کی جیلوں میں ان کو یہاں کشمیر شفٹ کیا جائے تو یہاں کے لوگوں کو، ان کے ماں باپ کو ان کے ساتھ ملنے میں آسانی ہو جائے گی. تو یہی ہم نے کچھ باتیں کہی ان سے، بیکاز ہم، جیسے میں نے پہلے کہا، پی ڈی پی سمجھتی کسی بھی پولیٹیکل پروسیس کو جو ہم چاہتے ہیں جموں کشمیر کے حوالے سے چلے، کہ جموں کشمیر ایک پل بنے دوستی کا، پیس کا، اس میں جب تک کشمیری پنڈت کا پارٹیسپیشن نہیں ہوتا اور یہاں آ کے پارٹیسپیشن نہیں ہوتا ہے، مجھے لگتا ہے وہ تب تک نامکمل ہے. محبت جی، کل بھی ایک پارٹی ایل جی سے ملی تھی، آج آپ ملے ہیں، چونکہ ابھی ہم نے ریئیکشن بھی نیشنل کانفرنس کا دیکھا ہے. ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، 50 ایم ایل ایز ہے، 3 ایم پیز ہیں، ڈسپائٹ ہیونگ دیٹ کہ آپ ایک ایل جی سے ملتے ہیں. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی جو مین رول یہاں گورنمنٹ کا ہے وہ ایل جی صاحب کا ہی ہے، یا جس طرح نیشنل کانفرنس نے کہا کہ محبوبہ مفتی اور باقی پارٹیاں اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں، اور اچھے جو بیسک ایشوز ہے یا جو عمر اللہ کے پاس جو مینڈیٹ ہے اس کا وہ تعاون نہیں دے رہے ہیں؟ نہیں، وہ مینڈیٹ اگر خود استعمال نہیں کرنا چاہیے تو میں کیا کروں؟ اگر وقف بل پہ ہمارے ایم ایل ایز ریزولوشن لانا چاہتے تھے اسمبلی میں، وہ ریزولوشن لانے کے بجائے عمر صاحب اسمبلی میں جانے کے بجائے یہاں ٹیولپ گارڈن میں منسٹر کی آرتی اتارنے میں بزی تھے، تو میں کیا کروں اس میں؟ تو وہ پاور تو وہ خود کم کرے. میں نے تو آج پہلے عمر صاحب کو بھی ایک اس کی کاپی بھیج دی. اس سے پہلے میں نے ایک سلسلے میں ان کو ایک لیٹر لکھا تھا، انہوں نے تو اس کا جواب بھی نہیں دیا. میں نے تو ہوم منسٹر کو بھی یہ بھیجا، کیونکہ یہ جو کشمیری پنڈتوں کا مسئلہ ہے یہ بہت سیریس مسئلہ ہے. یہ خدا نہ خواستہ ہم کشمیری مسلمانوں کے اوپر ایک داغ کی طرح چپکایا گیا ہے کہ بھئی آپ نے کشمیری پنڈتوں کو کشمیر سے نکلنے کیوں دیا. تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر ہم سے اس وقت کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو ہم اس کو درست کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے سلسلے میں ہم نے اپنی رائے گورنر صاحب، ہوم منسٹر صاحب اور ایون عمر عبداللہ صاحب کو میں نے یہ بھیجا ہے. تو اب دیکھیے کیا ہوتا ہے. نہیں، نیچرلی یہ ایک بڑا، میرے خیال میں جو کشمیری پنڈتوں کا مسئلہ ہے یہ بڑا ہی سینسیٹیو مسئلہ ہے. اٹس ویری ہیومنٹیرین، انسانی مسئلہ ہے. نیچرلی ان کا پازیٹیو تھا، انہوں نے کہا کہ ہی ول گو تھرو اٹ، اور اس میں جو ممکن ہو سکتا ہے وہ کریں گے. میم، کل پنڈتوں کا بڑا دن ہے میلہ کی، تو آپ کہنا چاہیں گے؟ نہیں کہ میں کل جاؤں گی ان کا استقبال کرنے کے لیے، خود ہی وہاں جاؤں گی تو جو کہنا ہوگا وہاں کہہ دوں گی. میں یہی کہوں گی کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، مفتی صاحب کا ہمیشہ یہ بڑا سیریس تھا ان کا کہ کشمیری پنڈت واپس آنے چاہیے. اب پی ڈی پی نے اس کو جو ہے اپنے ایجنڈے کا ایک حصہ بنایا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کشمیری پنڈت باعزت طریقے سے بلا خوف کے واپس آئیں، اور یہ کام خالی سرکاری لیول پہ نہیں ہو سکتا ہے، اس میں لوگوں کو بھی جٹ جانا پڑے گا. میڈم، 90 سے یہ چلا آ رہا ہے کہ کشمیری پنڈت باعزت طور واپس آئے، لیکن آج تک وہ مسئلہ حل نہیں. بہت سارے لوگ آئے، کچھ لوگ آئے، بہت نہیں آئے، مگر مجھے لگتا ہے ایک پروسیس ہے. مجھے لگتا ہے کہ اب ہمیں سب کو مل کے کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ جیسے میں نے پہلے بتایا یہ ہمارے اوپر ایک بہت بڑا الزام ہے کہ کشمیری مسلمان کشمیری پنڈتوں کو بچا نہیں سکے. تو اگر ہم ان کی واپسی میں اب سب اپنا رول ادا کریں گے تو مجھے لگتا ہے انشاءاللہ کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. میم، لاسٹ ٹائم جب آپ راج بھون گئے تھے تب آپ ایک فل فلیج اسٹیٹ کے ہم یونین ٹیریٹری بن چکے ہیں، اور اس کے ساتھ آپ نے کہا کہ آپ نے ایک ڈاکیومنٹ پیش کیا جو آپ نے ایل جی سنہا کو دیا ریگارڈنگ دا ریہیبلیٹیشن آف کشمیری پنڈت. کیا یہی چیز کشمیری پنڈت گروپس کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے؟ بالکل، آلریڈی ہم کرتے رہتے ہیں ڈسکس. جب ہم نے یہ ڈاکیومنٹ بنایا تو اس سے پہلے ہماری ڈسکشنز ہوئیں کشمیری پنڈتس کی، بھئی آپ کیا ہونا چاہیے، کیا آپ کو اپنا جو اگر پولیٹیکل پروسیس، اگر ہم پی ڈی پی آپ کو اپنے ایجنڈے کا ایک پارٹ بنانا چاہتی ہے کہ کشمیری پنڈتوں کو واپس آنا چاہیے، جیسے ہمارا ایجنڈا ہے پیس ود ڈگنیٹی، ریزولوشن آف ایشوز، تو اس میں ان کا یہ تھا ہمارا فیڈ بیک کہ یہ چیزیں جو ٹرانسفر پالیسی ہے وہ بہت اسٹرکٹ ہے. اور دوسرا، ہم ضروری نہیں ہے کہ ہم کہیں فلیٹس میں رہنا چاہتے ہیں. اگر انڈیویجولی ہمیں کہیں زمین ملے، ہم چاہیں گے اپنے بچوں کو لے کے کم سے کم گرمیوں میں آئے. یا یہ جو ریزرویشن ہے، نامنیشن کے بدلے اگر ہمیں الیکشن لڑنے کا موقع ملے تو وہ زیادہ اس میں ہمیں مسلمانوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنے کا موقع ملے گا. تھینک یو. The tourism in Kashmir is at its lowest right now, and after the Pahalgam attack, security is one of the major concerns. Do you think this is the right time to rehabilitate Kashmiri Pandits? Won't security be an issue? It's a long drawn process. We have started something. دیکھیے، جو ہم نے نامنیشن کی بات کی ہے اس میں تو سیکیورٹی کا کوئی ایشو نہیں آتا ہے.
اس میں تو آلریڈی اپنے پنچایت میں یہاں کشمیری پنڈت لڑے ہمارے الیکشن. تو اگر یہاں آپ اسمبلی میں ریزرویشن دیتے ہیں, دیٹ از دا بیسٹ وے ٹو ایمپاور کشمیری پنڈتس اینڈ لیٹ دیم بیکم اے پارٹ ونس اگین آف دس کشمیر. تو مجھے لگتا ہے کہ ہم نے اپنے حساب سے کوشش کی ہے. وی کانٹ بی پرفیکٹ بٹ وی ہیو ٹرائیڈ آور بیسٹ. اور یہ بھی ہم نے کہا کہ ابھی جو جیلوں میں ہمارے لوگ ہیں جن کے خلاف کوئی سیریس چارجز نہیں ہیں, عید کو مد نظر دیکھتے ہوئے ان کو رہا کیا جائے. تھینک یو.